मुझे एक खातून ने बताया किसी मुल्क से, उसने कहा जी ये प्लास्टिक सर्जरी के लाजवाब चीज। प्लास्टिक सर्जरी तो मैं कह रहा हूं, वो कहते हैं मेरी जल्द लटकी हुई थी, मेरी झुर्रियां थी, जल्द लटकी हुई थी, मैंने ये इस्तेमाल किया और ऐसी फिटनेस ऐसी लाजवाब कि मैंने कहा कि ये तो प्लास्टिक सर्जरी के लिए, हालांकि इससे पहले हमने इसको पुरानी बवासीर के लिए दिया ठीक, कब्ज के लिए दिया ठीक, जोड़ों के दर्द के लिए दिया, तो बंदा ऐसे हिरन बन गया। मैं क्या, एक बंदे को मैंने कहा ये दवाई खाओ हिरन बन जाए, कहने लगे अब ख्याल करने लाइसेंस बनवाना पड़ेगा। मैंने ऐसे कह दिया, मैंने कहा दवाई खाओ हिरन बन जाओगे, कहना कि सब ख्याल करें फिर लाइसेंस बनवाना पड़ेगा। मजा ये था, फिर खुद ही मुझे कहने लगा आप बताएं मैं क्या खाऊं, कहने लकीम साहब आप कह दें मेरा सर ना खा बाकी हर चीज खा। मुझे याद है उसका नाम रफी था, लकड़ी का काम करता था, तरखान था। खुद ही कहने लगा अब आप पूछे मैं आपसे पूछूं कि मैं आप खाऊं क्या, परहेज क्या करूं, तो आप कहें मेरा सर ना खा बाकी हर चीज खा। इससे पहले तो इसके ये तजर्बात मिले हैं, बहुत ज्यादा मिले हैं इस टोटके के, बहुत ज्यादा इसके तजर्बात, इसके मुशाहिदात बहुत ज्यादा मिले हैं इसके तजर्बात। छोटी इलायची एक चटाक ले ले, दानादार हो सब्ज हो, और मेथी या मेथे के बीज एक चटाक ले ले, साफ करके कूट पीस ले, 1 चम्मच या आधा चम्मच सुबह शाम इस्तेमाल करें। कोई साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं, एक सादा सी आम सी चीजें हैं, दूध के साथ या पानी के साथ, खाने से पहले या बाद, चंद दिन चंद हफ्ते चंद महीने, इसके बड़े नताइज देखें। अच्छा ये छोटा सा टोटका है, छोटा सा टोटका, आप सेहतमंद हैं, चुटकी चुटकी लेते रहें, चुटकी चुटकी लेते रहें, है छोटा सा टोटका। छोटी इलायची सब्ज अच्छी ठीक, वो 1 छटा, और मेथे के बीज 1 छटा बारीक पीस के इसे शीशे के मर्तबान में डाल के रख दे, और 1 चम्मच आधी चम्मच चौथाई चम्मच खाएं पानी के साथ दूध के साथ। छोटा सा तोहफा, मुख्तसर सा तोहफा, पर इसके रिजल्ट, इसके नताइज, इसके खवास, इसके कमालात बहुत लोगों ने आजमाए। फिटनेस के लिए, दिमाग के लिए, आसाब के लिए, पट्ठों के लिए, तबीयत के लिए, जिस्म की कमजोरी वीकनेस को दूर करने के लिए, और बेऔलादी वो आपने सुन ली, बाकी फायदा तो बहुत ही ज्यादा आपने सुने हैं। ये छोटी चीजें हैं मेरे दोस्तों, छोटी चीजें हैं, पर इन छोटी चीजों को छोटा ना समझिएगा, इनके बहुत नताइज हैं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, अब करें यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और रोजाना ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करवाएं। आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपके 18 करोड़ का इंजेक्शन एक टीका था, वो भी लगवाया, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। अब इसकी बच्ची को चुटकी मैंने दिन में 10-12 दफा कहा दे कि वो मुझे मिले, और कहने लगे कि अब हमारी बच्ची बिल्कुल ठीक हो गई है, उठती है, बैठती है और हर चीज को समझती है, सिर्फ इस टोटके की वजह से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा प्रोग्राम है हुस्न जमाल, खूबसूरती और खूबसूरती के राज, लेकिन फितरत से। ऐसी फितरी ग़िज़ाएं, दवाएं जिनका ताल्लुक फितरत ने खुद उनके अंदर कायनात के राज भर दी हैं। मेरे हाथ में हल्दी है ताज़ा, मेरे हाथ में ताज़ा अदरक जंजबील है, और मेरे हाथ में दालचीनी है। ये वो फितरत की ग़िज़ाएं और दवाएं हैं जिसको अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने हमारी सेहत और तंदुरुस्ती के लिए चुना है। आए हम सबसे पहले बात करते हैं कि हम हल्दी से हुस्न जमाल कैसे ले सकते हैं, और हल्दी हमारी हुस्न जमाल और सेहत और तंदुरुस्ती के राजों में कैसे राज बन सकती है। अगर आपको कहीं ताज़ा हल्दी नहीं मिलती, आप ये काम खुश्क हल्दी से भी ले सकते हैं, और पीसी हुई हल्दी खुद पीस लें, बहुत अच्छी बात है। अगर सही पीसी हुई है तो बहुत बड़ी नेमत है। मैं एक मुल्क में जाना हुआ कहीं मेरा, तो एक साहब ने मुझे कुछ कैप्सूल दिखाए, बहुत अच्छी पैकिंग, खूबसूरत निज़ाम, बहुत ज़बरदस्त निज़ाम, बहुत लाजवाब। जी चाहे कि बंदा इस बोतल को ही देखता रहे। उसमें खूबसूरत से कैप्सूल थे। मुझे कहने लगे ये कैप्सूल बस एक सोते हुए खा लेता हूँ, सारे दिन की थकान, सारे दिन की तकलीफ और सारे दिन के उलझा हुआ जहन, थका हुआ दिमाग और कमर और पट्ठे और खिंचाव बिल्कुल ठीक हो जाता है। फिर खुद ही कहने लगे कि बहुत महंगे कीमती कैप्सूल है। मेरे एक दोस्त आए, उसका ताल्लुक हर्बल से और लेबॉर्ट्री से था।
اس سے میں نے تذکرہ کیا تو اس نے بوتل پہ پڑھا تو کہنے لگا جو لکھا ہے بالکل ٹھیک لکھا ہے. تو میں نے پوچھا کیا لکھا ہے؟ کہا لکھا ہے کہ یہ ہلدی ہے اور اس میں تھوڑی سی ادرک ہے اور تھوڑی سی دار چینی ہے. یعنی اس کا نسخہ یہ ہے کہ 50 گرام ہلدی ہے تو 10 گرام دار چینی ہے 10 گرام، اور 10 گرام جو ہے اس میں خشک زنجبیل ادرک ہے. آپ یہ پیس لیں اور اس کے کیپسول بھر لیں. آپ کیپسول نہیں بھرتے، ایک چٹکی منہ میں ڈال لیں، بڑا کیپسول بھر لیں. کہنے لگے کہ سارا دن کا میرا تھکا دماغ، دل، صحت اور تندرستی ایسی آتی ہے اور تھکا دل دماغ سارا میرا بالکل میں ایسے مطمئن ہو جاتا ہوں، پرسکون ہو جاتا ہوں. واپس لوٹ رہی ہے دنیا ان فطری غذاؤں کی طرف، فطری دواؤں کی طرف اور فطری چیزوں کی طرف دنیا واپس لوٹ رہی ہے. میں آپ کو ہلدی کی ایک اور نعمت بتاتا ہوں، ایک اور فائدہ بتاتا ہوں. میرے پاس ایک کیس آیا، وہ کہنے لگے، اور یہ میرا یہ کال ٹیلی فونک پروگرام میں بھی موجود ہے، نیٹ پہ پڑی ہے. وہ کہنے لگے کہ ہماری بچی ہے بالکل ایسی جیسے معذور ہو، گوشت کا لوتھڑا ہو، دنیا کا کوئی علاج نہیں چھوڑا، کچھ بھی نہیں چھوڑا. تو اس کو حتیٰ کہ 18 کروڑ کا انجیکشن ایک ٹیکہ تھا وہ بھی لگوایا، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا. میں نے انہیں اللہ کا نام دیا اور اللہ کے نام دے کے میں نے کہا کہ آپ ہلدی اور تخم بالنگو، جسے تخم ملنگا بھی کہتے ہیں، بالنگو، یہ دونوں ملا لیں اور ملا کے یہ بچی کو چٹکی چٹکی دیں، چٹکی چٹکی دیں. مثلاً 1 پاؤ تخم ملنگو ہو، 250 گرام بالنگو اور 50 گرام باریک پیسی ہوئی ہلدی ہو. یہ دونوں چیزیں ملا لیں. بالنگو پیسنے کی ضرورت نہیں اور ہلدی کو پیس لیں. اب اس کی بچی کو چٹکی میں نے دن میں 10-12 دفعہ کہا دیں، اور بڑوں کے لیے 1/4 چمچ، اس سے بڑے کے لیے آدھا چمچ اور اس سے بڑی کے لیے 1 چمچ دن میں چند بار، 2 یا 4 بار دیں. آپ یقین کریں کہ وہ مجھے ملے اور کہنے لگے کہ اب ہماری بچی بالکل ٹھیک ہو گئی ہے، اٹھتی ہے، بیٹھتی ہے اور ہر چیز کو سمجھتی ہے، صرف اس ٹوٹکے کی وجہ سے. میں چھوٹے چھوٹے واقعات آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، تفصیلات سے ہٹ کے. ہلدی ہماری زندگی میں بہت ضروری ہے. جب سے ہماری زندگی سے ہلدی گئی ہے، دارچینی گئی ہے، ادرک گئی ہے، زنجبیل جسے قرآن میں اللہ پاک نے قرآن میں اس کو بیان کیا ہے، جب سے یہ چیزیں گئی ہیں ہماری زندگی بڑے بڑے مسائل اور مشکلات کا اور پریشانیوں کا شکار ہو گئی ہے. آئیں میں آپ کو حسن و جمال کے رازوں میں سے ایک راز، اگر آپ کمر کا درد چاہتے ہیں ختم ہو جائے، نمبر 1. نمبر 2، آپ موٹاپے کو بالکل بھول جانا چاہتے ہیں کہ موٹاپا بھی آپ کی زندگی میں تھا. ہاں بظاہر ناممکن ہے. تیسری چیز، اگر آپ چاہتے ہیں کہ چہرے پہ جھریاں نہ آئیں، وقت سے پہلے بھی اور وقت کے بعد بھی. کتنے لوگ ایسے ہیں ان کی عمریں زیادہ ہوتی ہیں، بظاہر تندرست، شاندار، صحت مند نظر آتے ہیں. نمبر 4، لنگڑی کا درد جسے شیٹیکا کہتے ہیں اور انسان عاجز آ جاتا ہے، اس سے اگر نجات چاہتے ہیں. اور نمبر 5، کمر کا وہ درد جس میں ڈسک کے مسائل، مہروں کے مسائل اور زندگی کے ایسے مسائل ہیں کہ انسان اس سے پریشان ہو جاتا ہے اور حتیٰ کہ یا بیلٹ باندھتا ہے یا پھر خاص بستر لیتا ہے، اٹھنا بیٹھنا اس کے لیے بہت ناممکن ہوتا ہے. اگلا فائدہ میں نمبر 1 چھوڑ رہا ہوں، آپ کو اگلا فائدہ عرض کر رہا ہوں. ڈھلتی عمر میں کچھ مسائل پیدا ہوتے ہیں خواتین میں، خاص طور پہ ڈھلتی عمر میں ان کے ہارمونل مسائل، ان کے کچھ منتھلی نظام، بہت سے نظام ایسے ہیں جو ڈھلتی عمر کے مسائل ہوتے ہیں. اس کے لیے بہت زبردست چیز جو میں بھی بتانے لگا ہوں، پیٹ اور کولہوں کی بڑھی ہوئی چربی، ایسی چربی جو پیٹ میں کولہوں میں بڑھ جاتی ہے، لٹک جاتی ہے اور پھر پریشانی ہوتی ہے. انسان کو کپڑے تنگ ہو جاتے ہیں، بیٹھنا پریشانی کا ذریعہ ہو جاتا ہے. اگلا فائدہ، اگر بالوں میں چمک چاہتے ہیں اور جن کے بالوں میں چمک نہیں، یا جن کے بال 2 شاخیں ہیں، یا جن کے بالوں کے اگلے حصے کھل جاتے ہیں. ہاں، یہ جو ٹوٹکا آج بتا رہا ہوں حسن و جمال کے رازوں میں سے راز ہے، حسن و جمال کے رازوں میں سے راز ہے. جو کہتے ہیں ہمارے بال گرتے ہیں، جو کہتے ہیں ہم گنجے ہو رہے ہیں، اس سے اگلا اور بہترین فائدہ ہے جو اپنے چہرے اور گالوں پہ چمک اور دمک چاہتے ہیں بغیر کسی میک اپ کے. میں آپ کو قدرتی میک اپ بتا رہا ہوں.
میں آپ کو فطری میک اپ بتا رہا ہوں. یہ وہ قدرتی حسن و جمال ہے جو فطرت نے ہمارے لیے بنایا ہے. سائنس کی اس تحقیق کو ذرا غور سے سنیے گا. کہا کہ جو دوائیں جڑ ہوتی ہیں، روٹس ہوتی ہیں، ہلدی جڑ ہے، زمین کے اندر ہوتی ہے، ادرک جڑ ہے، زمین کے اندر ہوتی ہے. کہا کہ ان کے فائدے عام غذاؤں دواؤں سے 100 گنا نہیں 1000 گنا زیادہ ہوتے. تو چہرے کے حسن و جمال، چمک دمک کے لیے اگلا فائدہ، آنکھوں میں نئی روشنی چاہتے ہیں، نیا حسن چاہتے ہیں، اور آنکھوں کی نظر تیز چاہتے ہیں. گرمیوں میں، سردیوں میں، بارش میں، طوفان میں، بچپن میں، بڑھاپے میں کہ نظر تیز چاہتے ہیں. ایک صاحب کہنے لگے میں گیا تو بابا جی چاند کی روشنی میں بیٹھ کے کتاب پڑھ رہے تھے. ایک اور صاحب پرانے مجھے یاد ہے کہنے لگا بابا جی چاند کی روشنی میں بیٹھ کے قرآن پڑھ رہے تھے. تو نظر کی بہت زیادہ روشنی چاہتے ہیں. اور ایک اہم فائدہ بتا دوں، دل کے امراض بڑھ رہے ہیں بہت زیادہ. دل کے امراض، اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ اتنے فائدے ہو سکتے ہیں تو میں کہوں گا شاید میں کنجوس نہیں ہوں، میرا علم مختصر ہے. اس کا علم وسیع ہے. ان 3 چیزوں کا علم بہت وسیع ہے، ان کا استعمال بہت وسیع ہے، اور ان کے فائدے بہت زیادہ ہیں. دل کی بیماریوں کے لیے، دل کی بیماریوں کے لیے، اور جس کو معدے کا پرانا السر ہو، گیس ہو، بادی ہو، تبخیر ہو، اور کھٹے ڈکار آتے ہوں، 2 لقمے بھی وہ ہضم نہ کر پا رہا ہو، 2 لقمے بھی وہ ہضم نہ کر پا رہا ہو، ایسے لوگوں کے لیے یہ ایک تحفہ ہے، ایک نعمت ہے، ایک تحفہ ہے، نعمت ہے. یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے آپ ٹکڑے کیجئے گا. یہ میں دیکھیں چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر رہا ہوں، بالکل باریک باریک ٹکڑے، حتیٰ کہ لوج لے جکیے، چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر رہا ہوں، بلکہ میں زیادہ بڑے کر رہا ہوں. آپ اس سے بھی چھوٹے کیجئے یہ ٹکڑے، یہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے. یہ ہلدی کے، ہلدی کو میں نے تراشا ہے، اور اسی طرح ادرک کے بھی ایسے چھوٹے چھوٹے آپ ٹکڑے کر لیجئے. ہلدی کے، ادرک کے. یہ دیکھیں اب مجھے چھوٹے ٹکڑے، اب ان چھوٹوں کو اور مزید میں باریک کر رہا ہوں. یہ دیکھیں ان کے 2 طریقے ہیں، ان کے 2 استعمال میں آج کی اس نشست میں، اس پروگرام میں بتاؤں گا. ایک استعمال یہ ہے کہ آپ اس کا قہوہ بنائیں. دارچینی کا ایک ٹکڑا لیں. یہ دیکھیں اتنا بڑا ٹکڑا، اس کو میں نے لے لیا، دارچینی کے ٹکڑے کو، اور ادرک کے میں نے چھوٹے سے ٹکڑے کو لیا آپ کے سامنے. یہ دیکھیں یہ ٹکڑا ہے، بس اس سے بڑا نہ ہو. یہ دیکھیے یہ ٹکڑا ہے ادرک کا، چھوٹا سا ٹکڑا، یہ آپ نے لے لیا، میں نے سامنے رکھ دیا. اور اسی طرح ہلدی، یہ دیکھیے ہلدی کا ٹکڑا بھی اسی طرح یہ آپ نے لینا ہے. اب یہ ہلدی کا ٹکڑا ہو گیا. اب ان تینوں چیزوں کو بالکل باریک پیس لیں، باریک کر لیں، چھری سے باریک ٹکڑے ٹکڑے کر لیں. اور اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ 3 گھنٹے 4 گھنٹے 5 گھنٹے پہلے کسی چیز کو بھگو دیں. اگر جس کو بھگو کے استعمال کیا جائے گا، پرانا طب، پرانی سائنس، پرانا سارا کا سارا علم، ویدک کا بھی اور ہندی علم بھی، یونانی علم بھی، سائنسی علم بھی، چیزوں کو بھگو کے رکھنے کی ترتیب بناتا ہے. اگر آپ اس کو بھگو دیں چند گھنٹے پہلے، یا یہ ہے شام کو بھگو دیں، صبح اٹھ کے اس قہوے کو ابالیں. آپ چاہتے ہیں کہ آپ سارا دن ایک تھرمس استعمال کریں، سارا گھر اسی میں سے استعمال کریں، تو یہ میں نے آپ کو 1 کپ کی مقدار بتائی ہے. یہ میرے پاس 1 کپ کی مقدار ہے. 1.5 کپ کی مقدار ہو سکتی ہے، 1 کپ کی مقدار ہے. آپ اس 1 کپ کی مقدار کو دوسرے کپوں کے مطابق بڑھا دیں. بڑھانے کے بعد رات کو بھگو دیں. صبح اٹھ کے آپ اس کو ابالیں ہلکی آنچ پہ، اور بس صرف 5-6 منٹ ابالیں. اس کے بعد رکھ دیں. آدھے گھنٹے سے پہلے اس کا منہ نہ کھولیں، اس کو رکھ دیں. اس کے بعد اس کو آپ اگر اچھی طرح مل لیں، ملنے کے بعد تھوڑا سا 10 منٹ اور رکھ دیں، اور پھر اس کو چھان لیں. میں ایک جز کی تاثیر نکالنا چاہ رہا ہوں. آپ نے محسوس کیا یہ ہمارے اکثر چائے کے جو شاشے ہوتے ہیں، ٹی بیگ شاشے ہوتے ہیں، چائے کے ٹی بیگ کہتے ہیں، اس 1 کپ سے ہم نکال کے پھینک دیتے ہیں، حالانکہ اس سے 2 کپ اور بن جاتے ہیں. میں آپ کی خدمت میں جو عرض کر رہا ہوں، ان ساری چیزوں کا اصل جزو نکال رہا ہوں. اگر آپ نے بھگویا نہ، آپ 1/4 حصہ فائدہ پائیں گے. اور اگر آپ نے اس کو صحیح ابالا نہ، تھوڑا ابالا اور ڈھانک کے نہ رکھا، تو تھوڑا فائدہ پائیں گے. پھر ڈھانکنے کے بعد کھولا اور اس کو ملا اور رکھ دیا،
तो 100% फायदा पाएंगे। इन 100% फायदों को हासिल करने के लिए एक तो इसका कहवा मैंने आपको अर्ज किया है, दूसरा इसका इस्तेमाल है कैप्सूल की शक्ल में। आइए मैं आपको कैप्सूल की एक पूरी तरतीब बताता हूं। आप हल्दी 1 पाव ले लें 250 ग्राम, आप अदरक 50 ग्राम ले लें, आप दालचीनी 50 ग्राम, एक चटान 50 ग्राम ले लें। अब इनको बारीक पीस लें। बारीक पीसने के बाद दवा तैयार है। इसको बड़े साइज के कैप्सूल भर लें। आप एक कैप्सूल सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं, खाने के बाद, खाने के दरमियान, खाने से पहले। आप एक कैप्सूल सुबह शाम ले सकते हैं। जितने मैंने हुस्न जमाल के आपको फायदे बताए हैं, इन सब फायदों के लिए ये कहवा, ये कैप्सूल, ये कहवा, ये कैप्सूल बहुत जबरदस्त है। आप इसको जब इस्तेमाल करेंगे ना, जब इसको आप इसके फायदे खुद ब खुद आप पे खुलते चले जाएंगे और इसके फायदे खुद ब खुद आपको मिलते चले जाएंगे। आपको आगाही मिलेगी, आपको इसमें हैरत अंगेज सेहत और तंदुरुस्ती के राज मिलेंगे, आपको बहुत फायदे मिलेंगे, आपको बहुत नफे मिलेंगे और आपको एक एहसास होगा कि फितरी हुस्न लौट के वापस आ गया। जिस हुस्न को तरसने के लिए बहुत कीमती अद्वियात और बहुत कीमती चीजें इस्तेमाल करते हैं, हम उस फितरी हुस्न को वापस लाने के लिए निहायत आसान, निहायत सस्ती और दुनिया के हर कोने में मिलने वाली चीज मैंने आपकी खिदमत में पेश की है। और अपनी नस्लों को इसका तारुफ करवाएं और नस्लों को इसका फायदा बताएं और नस्लों को बताएं कि यह हमारी जिंदगी में कितना फायदेमंद है। कमर का दर्द हो, बुढ़ापा हो, झुर्रियां हो, घुटनों का दर्द हो और डिस्क के, कमर के मसाइल हो, खवातीन के अमूमी मसाइल हो जो अमूमी बयान नहीं करते, लटका हुआ पेट हो, गोश्त हो, कोल्हे हो, पोशीदा अमराज हो, आंखों की रोशनी हो और पट्टे और कमर का खास तौर पे ये खिंचाव हो जिसमें इंसान अपनी चाहता है कि मुझे टेक लग के बैठना मयसर आए। ये सेहत के सारे राज इन तीनों चीजों में मौजूद हैं और ये तीनों चीजें वो हैं जो ऐन फितरत हैं, ऐन फितरत है। ये देखिए, ये कहवा है मेरे पास, इसी का बना हुआ तैयार शुदा कहवा है। दालचीनी, अदरक और हल्दी का आप इसको जरा मजीद पकाएंगे, रंग तेज भी हो जाए। इसको चुस्की पिए, इसको जायका दें, इसको लज्जत दें। इसको मैं एक अजीब फायदा बताऊं, जो अपनी दांतों की जिंदगी चाहता है और दांतों के हर इलाज से आजिज आ चुका है, मुसड़ों और दांतों से और मुंह की बदबू से, वो ये कहवा इस्तेमाल करे। ये सारे दांतों को लग के जाएगा। मीठा बहुत हल्का डालिए, ना डालें बेहतर है, शक्कर का, शहद का डाल लें। इंशाअल्लाह ये आपकी जिंदगी में एक ताजगी बख्शेगा, सेहत और जिस्म को और हुस्न जमाल। आए फितरत की तरफ लौट के हुस्न जमाल के राज पाते रहें, लोगों को बताते रहें, लोगों का नफा करते रहें। इस सारे इल्म को फैलाएं, लोगों को ये वीडियो बताएं, शेयर करें और बहुत ज्यादा इंशाअल्लाह आपको हमेशा फायदा होगा, नफा होगा और इंशाअल्लाह ये छोटे छोटे टोटके आपको इंशाअल्लाह आइंदा भी बताता रहूंगा, सीखता भी रहूंगा और सिखाता भी रहूंगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं अक्सर अर्ज करता हूँ, कभी अकेले ना आए तस्बीह खाने में। सखी कभी अकेला नहीं आता, सखी सबको लेके चलता है। आप सखी बने और सबको ये तस्बीह खाने का पैगाम दें, सब्सक्राइब भी कराएं और साथ लेके आए।